अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। व्यूअर्स 25 दिसंबर तकरीबन गुजर ही चुका है जब तक आप ये वीलॉग देख रहे होंगे, लेकिन फिर भी तमाम मसीही बरादरी को बहुत बहुत क्रिसमस की मुबारकबाद। और साथ ही साथ बाबाए कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का बर्थडे भी गुजर गया है, लेकिन चूँकि जब मैं कर रही हूँ वीलॉग तो उस वक्त अभी 25 दिसंबर चल रहा है, तो उनको ज़रूर खराज अक़ीदत, अगरचे बड़ी शर्मिंदगी के साथ कि बिल्कुल भी पाकिस्तान वैसा नहीं है जैसा कायद आज़म ने सोचा था, डिज़ाइन किया था, प्लान किया था। तो बहुत ही एक दिल गिरफ्ता सी सूरत हाल है इस हवाले से, लेकिन जस्ट होप कि अल्लाह ताला कोई पाकिस्तान के लिए बेहतर सूरत हाल करे। आ जाते हैं जी ज़रा सियासी सूरत हाल की तरफ, जहाँ पर इस वक्त सिचुएशन ये है कि हम देख रहे हैं कि कराची में भी PTI का तोड़ निकालने के लिए एक नया गेम प्लान तरतीब पा चुका है। वो गेम प्लान क्या है वो आपको इस वीलॉग में बताऊंगी। साथ ही साथ इस पर थोड़ी बात करेंगे कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ बार बार जो खान साहब बात करते हैं न्यूट्रलिटी के हवाले से, यानी कभी ऐसा लगता है कि वो कह रहे हैं कि वो न्यूट्रल हो जाएं, कभी लगता है कि वो कह रहे हैं कि जी न्यूट्रल ना हो बल्कि जो सच है उसे सच कहें और जो गलत है उसे गलत कहें, और एक कोई क्लियर साइड लें। जब भी सच्चाई और झूठ की बात हो, अच्छाई या बुराई की बात हो, तो एक क्लियर साइड उन्हें लेनी चाहिए। और फिर उसके बाद दोबारा कहीं ऐसा लगता है कि वो शायद इस्टेब्लिशमेंट को ये कहते नज़र आते हैं कि जनाब वो दोबारा से कोई अपना किरदार भी अदा करें, जबकि बहुत सारे लोग इस बात पे मुत्तफ़िक़ हैं कि जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको एपॉलिटिकल होना चाहिए, क्योंकि आइन में उसका कोई किरदार है नहीं सियासत में। और इस पर खान साहब क्यों बार बार उन्हें इंटरवीन करने के लिए कहते हैं, तो ये भी कुछ ऐसे सवालात हैं जिनके ऊपर बहुत सारे लोग खान साहब के ऊपर तनकीद भी करते हैं। तो मैं इनको कैसे देखती हूँ, और मैंने मुख्तलिफ जो इंटरव्यूज़ में उनकी एक अंडरस्टैंडिंग ली है चीज़ों की, उसके हवाले से मैं आपको बताना चाहूँगी। और जो उन्होंने ख़ास तौर पर भी रिसेंट इंटरव्यू दिया है हबीब अकरम साहब को, उसमें भी उन्होंने कुछ बातें की हैं एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से कि वो रूल ऑफ लॉ कायम करने के लिए ISI और ये जो एक ऑर्गेनाइज्ड इदारे हैं वो अपना किरदार अदा करें, इस्टेब्लिशमेंट अपना किरदार अदा करे, जुडिशरी अपना किरदार अदा करे। तो इस हवाले से क्या उनकी सोच है, इसको एलेबोरेट करना बड़ा ज़रूरी है। इस वीलॉग में इसी के हवाले से भी बात होगी। व्यूअर्स, ख़ास तौर पे मैं पहले यहीं से ही बात शुरू कर लेती हूँ। खान साहब ने जो इंटरव्यू दिया तो उन्होंने उसमें एक दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट की। उन्होंने कहा कि जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको चाहिए कि वो देखे मुल्क किस तरफ जा रहा है, तो उसको अपना किरदार अदा करना चाहिए। मुल्क का बेसिकली उनका कहना है कि प्रॉब्लम ये है कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है, और यही वजह है कि पाकिस्तान उस मंजिल तक नहीं पहुँच सका जहाँ पर उसे पहुँचना चाहिए था। तो जब वो ये बात कहते हैं तो बहुत सारे लोगों ने आज इसको बहुत आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जो है वो पब्लिश भी किया हुआ था, नशर भी किया हुआ था, सोशल मीडिया पर भी मैं इस क्लिप को देख रही थी। तो बिल्कुल जो जिस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने बात की है वो बात बिल्कुल कॉन्टेक्स्ट को हटा कर पेश की जा रही है, और ये पहली दफ़ा नहीं है। इससे पहले भी जब उन्होंने न्यूट्रलिटी की बात की थी तब भी यही मसला था। जब उससे पहले उन्होंने ये बात की कि न्यूट्रल ना हो, जानवर होता न्यूट्रल, तो उस वक्त भी यही मसला था। जब आप उनके मुख्तलिफ बयानात को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट करेंगे या उसका उतना ही मुख्तसर हिस्सा क्लिप निकाल कर चलाएंगे जिसमें पीछे की बात नहीं होगी, तो फिर आपको ऐसा ही लगेगा कि शायद खान साहब कंफ्यूज्ड हैं, या खान साहब जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से क्लैरिटी नहीं रखते और वो बस यही चाहते हैं कि उन्हें सपोर्ट करें तो बस ठीक है। तो मैं सबसे पहले तो इस हवाले से आपको बता दूं कि जब आप अपनी आम जिंदगी में भी इसको देखें कि जब आप मुख्तलिफ मामलात के ऊपर फैसला करते हैं, राय देते हैं, तो आप उसको यकीनी तौर पर उस वक्त के हालात के मुताबिक राय देते हैं, ठीक है ना। अब अगर आप ये कहें कि जी गर्मी का मौसम है, तो मैं आपको ये तो नहीं कहूँगी कि भाई दरवाज़ा बंद रखो, दरवाज़ा बंद रखना बेहतर है। अगर सर्दी का मौसम है ऑफ कोर्स आप सोचेंगे कि यार दरवाज़ा बंद होना चाहिए। अब अगर मैं सिर्फ यही लाइन पढ़ लूँ कि भाई कल आप कह रहे थे कि दरवाज़ा बंद रखो और 2 महीने बाद आप कह रहे हैं कि दरवाज़ा खोल दो, तो भाई आपके अंदर तो कंसिस्टेंसी नहीं है। भाई आप तो भाई कल कुछ और बात कर रहे थे, आज कुछ और बात कर रहे थे। भाई आपको ये भी तो देखना है कि जब बंद करने की बात की गई थी तो वो क्या मौसम था, जब खोलने की बात की गई है तो क्या मौसम है। तो ये आप कभी भी चीज़ों को बिल्कुल आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट नहीं कर सकते, बल्कि आम हमारे जो ज़ाती रवैये होते हैं, आम लोगों के साथ भी जब हम बातचीत करते हैं, जो हमारे अपने भी रिश्तेदार हैं, दोस्त अहबाब हैं, हम अपने ताल्लुकदारी में भी यही चीज़ें करते हैं कि जब कोई हमें लगता है कि जहाँ पर उसे हमें सपोर्ट करना चाहिए, अगर वो हमें सपोर्ट ना करे तो हमें उससे गिला होता है, और जहाँ हमें लगता है कि वो इस मामले में टांग ना अड़ाए, भाई ये हम 2 लोगों का बात, तीसरी बात बीच वाला ना करे, तो वहाँ पे आपको लगता है कि उसको नहीं उसमें इंटरवीन करना चाहिए। तो आपकी जो चीज़ें होती हैं, जो स्टेटमेंट्स होती हैं, वो आपके
اکارڈنگ ٹو یور کانسیکوینسز ہوتی ہیں, وہ آپ کے حالات و واقعات کے مطابق ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ بس ایک آپ نے جو فکس لائن بول دی ہے تو ہر جگہ وہ فکس لائن وہی ہوگی. آپ کو دیکھنا ہوگا کہ وہ آپ کس طرح کے حالات و واقعات میں بول رہے ہیں. اب خان صاحب جب یہ بات کرتے ہیں کہ کوئی اے پولیٹیکل ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ اے پولیٹیکل ہے دیٹ مینس کہ اگر وہ الیکشن ہو رہے ہیں تو وہ اس میں کوئی کردار ادا نہ کرے. اگر اے پولیٹیکل ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کی حکومت تو گرا دے لیکن جب دوسرے کی حکومت بنوا دے تو پھر وہ کہے کہ جی میں اے پولیٹیکل ہوں. تو یہ چیز کے اوپر وہ کوشچن کرتے تھے کہ بھائی اگر آپ اے پولیٹیکل ہیں تو اے پولیٹیکل کا مطلب ہے کہ پھر آپ سب کے لیے اے پولیٹیکل ہو جائیں. اب وہ اے پولیٹیکل ہوئے پڑے ہیں پی ٹی آئی کے لیے, بلکہ وہ بھی نہیں ہوئے پڑے, لیکن جب آپ بات کرتے ہیں کہ جناب اگر بالفرض سامنے آ کے آپ یہ بات بھی کرتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کے لیے ہم اے پولیٹیکل ہو گئے تو پھر پی ڈی ایم کے لیے بھی اتنا ہی اے پولیٹیکل ہو جائیں. لیکن ایسا ہے نہیں, کیونکہ جب آپ اے پولیٹیکل نہیں تھے اسی لیے جو تھی وہ گورنمنٹ بھی گری, پھر اس کے بعد نئی گورنمنٹ بھی آئی اور اب تک وہ چل بھی رہی ہے. اور جس طرح سے خان صاحب پی ٹی آئی کے ساتھ وہ اس طرح سے جو سلوک رہا ہے پچھلے 8-10 مہینے میں, تو وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. اور میں یہاں پر یہ بھی کلیریفائی کر دوں کہ یہ کوئی اب کی بات نہیں ہے. جب پی ایم ایل این کے خلاف آپ اے پولیٹیکل تھے تو اس وقت پھر آپ پی ایم ایل این کو آپ لوگوں نے اسی طرح سے نشانے پہ رکھا ہوا تھا. اب کس کے کیسز صحیح ہیں یا غلط ہیں یہ اس پہ میں ابھی بات نہیں کر رہی, لیکن الٹیمیٹلی جب وہاں پہ ریلیشن خراب ہوتا ہے تبھی سارے کیسز بھی اوپن ہو جاتے ہیں, تبھی سب کو ساری نظر آ جاتی ہیں برائیاں بھی اس جماعت کی. تو یہ بنیادی طور پر پرابلم ہے. تو جب آپ اے پولیٹیکل ہوں تو پھر واقعتاً اے پولیٹیکل ہونا یا تو پھر تو بات ہے, لیکن ایک جانبداری کرنا اور پھر دوسری کسی اور جماعت کو بالکل دیوار سے لگانا, دونوں صورتوں میں وہ پھر اے پولیٹیکل کے زمرے میں نہیں آتا. تو خان صاحب جب یہ بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ الیکشن ہونے دیں, اے پولیٹیکل ہو جائے, پھر اس گورنمنٹ کو بھی سپورٹ نہ کریں جیسے آپ نے اس گورنمنٹ کو سپورٹ کیا. جہاں تک یہ بات ہے کہ جناب جب اس وقت خان صاحب یہ کیوں کہتے تھے کہ آپ اچھائی کا ساتھ دیں برائی کا ساتھ نہ دیں, تو اس کو بھی خان صاحب ایکسپلین کر چکے ہیں کہ اس وقت جو حالات تھے, معیشت بہتر ہو رہی تھی, چیزیں جا رہی تھیں بہتر سمت میں, اگر انہوں نے پی ڈی ایم کا ساتھ نہ دیا ہوتا تو پھر خان صاحب کی گورنمنٹ ہوتی. خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ معیشت اتنی زیادہ گراوٹ کا شکار نہ ہوتی جو اس وقت ہوتی. تو اس وقت آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا تھا کہ آپ کو کہ کیا واقعی اس کو ڈسکنٹینیوٹی کی طرف لے کے جانا چاہیے ملک کو, سیاسی عدم استحکام کی طرف یا پھر استحکام کی طرف. تو یو ہیو ٹو چوز اٹ. اب مسئلہ یہ کہ ویسے تو ان کا یہ کردار ہے نہیں ہے, لیکن پاکستان میں ایک ریالٹی ہے اور ہمیں اس ریالٹی کو ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے, چاہے ہمیں وہ اچھی لگے چاہے بری لگے, چاہے وہ آئینی ہے چاہے وہ غیر آئینی ہے, لیکن وہ ہے. اب اس کو کیسے نکالنا ہے وہ ایک الگ بحث ہے کہ آپ آہستہ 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 کیسے کوئی اسٹرینتھ کے ساتھ اپنی پارلیمنٹ کی اسٹرینتھ کے ساتھ, سیاستدان اپنی کچھ میچورٹی کے ساتھ چیزوں کو لے کر آگے چلیں اور ان کا کردار مائنس کریں, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن بہرحال ابھی جو ریسنٹ ریالٹی ہے آن گراؤنڈ اس میں تو ہے. تو اس وقت خان صاحب یہ بات کرتے تھے کہ یو آر پاورفل اور آپ کے جو کہنے پر ہیں مختلف چھوٹی اتحادی جماعتیں وہ ادھر ادھر ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے گورنمنٹ گر سکتی ہے. تو یہ چیز نہ کریں, یہ خان صاحب کا ماننا ہے کہ اس لیے وہ انہیں اس وقت کہتے تھے. اور جو اب کی بات ہے جو اب خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی وہ اسٹیبلشمنٹ کوئی رول آف لاء میں اپنا کردار ادا کرے, تو اس میں بھی بیسکلی ان کا یہ ماننا ہے کہ جوڈیشری ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو, جوڈیشری سے بھی زیادہ اسٹیبلشمنٹ کا نام وہ اس لیے لیتے ہیں کہ وہ ایک آرگنائزڈ اور پروفیشنل ادارہ ہے جن کا اپنا ایک سسٹم ہے جو ابھی تک ایک اسٹرانگ ادارہ ہے, باقی تو ادارے بہت کمزور ہو چکے ہیں. تو میں نے جب ان کا انٹرویو سنا تو وہ بیسکلی اس کانٹیکس میں بات کر رہے تھے کہ جب وہ کوئی کام کرتے ہیں ان کے پاس ریسورسز ہیں, ان کے پاس ایک آرگنائزڈ پوٹینشیل ہے, ایک آرگنائزڈ ٹیم ہے, تو وہ چیزوں کو زیادہ بہتر انداز سے چلانے کی اہلیت رکھتے ہیں. تو وہ اس لیے یہ بات کہتے ہیں کہ کرپشن پکڑنا, چیزوں کو دیکھنا, چیزوں کو منطقی انجام تک پہنچانا, اس میں وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. اگرچہ یہ کام سویلین جو آپ کے ادارے ہیں ان کا ہونا چاہیے, لیکن ابھی وہ اتنے اسٹرانگ نہیں ہیں اور ان کو اسٹرانگ کرنے میں بھی بہت وقت لگے گا. تو جو ادارے اسٹرانگ ہیں وہ اس میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. تو وہ بیسکلی کوئی یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ آ کے ٹیک اوور کر لیں اور آ کے یہ کریں. ان کا یہ ماننا تھا کہ وہ اس سلسلے میں جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں, جیسے پہلے بھی انہوں نے بہت ساری چیزوں میں ہیلپ آؤٹ کیا ہو. تو مختلف جو ان کے بیانات ہیں وہ مختلف حالات و واقعات کے تناظر میں ہیں, لیکن اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ پیش کیا جاتا ہے. ایک اور بڑی زیادہ جس پر ہمیشہ خان صاحب کے اوپر بات کی جاتی ہے کہ جناب وہ سلیکٹڈ تھے, اچھا اب انہیں اسٹیبلشمنٹ اے پولیٹیکل چاہیے, اچھا اب وہ چاہتے نیوٹرل ہو, لیکن 2018 میں وہ ان کو سپورٹ ملی ہوئی تھی. ابھی اس انٹرویو میں بھی انہوں نے بات کیا کہ جب میں نے کہا کہ آپ پیچھے ہٹیں گے تو گورنمنٹ گر جائے گی, تو اس پر جو بہت زیادہ پی ایم ایل این کے حامی صحافی ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی وہ مان گئے کہ جی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ نے حکومت بنوائی تھی, انہی کی مدد سے بیساکھیوں سے وہ آئے تھے. تو اس طرح کا ایک پروپیگنڈا شروع ہو گیا. تو اس میں بنیادی طور پر میرے 2 آرگیومنٹ ہیں. یہ بات ہے کہ اپنی جگہ درست ہے کہ اس وقت خان صاحب کے ساتھ ان کی سپورٹ تھی, لیکن سپورٹ کا کیا مطلب آپ سمجھتے ہیں؟
کیا انہوں نے جا کے ٹھپے لگوائے تھے؟ کیا انہوں نے جا کے ووٹ بینک بڑھوایا تھا؟ کیا ان کی سیٹیں جو تھیں وہ ناجائز طریقے سے انہیں دلوائی گئی تھیں؟ کیا ایسا کیا گیا تھا کہ لوگ تو انہیں پسند نہیں کرتے تھے خان صاحب کو، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے زبردستی انہیں مسلط کر دیا تھا کہ وہ باہر سے لے کے آئے تھے اور اچانک سے انہیں لا کے وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھا دیا گیا تھا، اور لوگ تو ان کو جانتے نہیں تھے اور لوگوں میں تو ان کی کوئی سپورٹ نہیں تھی، کوئی مقبولیت نہیں تھی؟ کیا ایسا ہوا تھا؟ تو ایسا بالکل نہیں ہوا تھا۔ 2018 کے عام انتخابات سے پہلے جتنے بھی سرویز آ رہے تھے، چاہے وہ ٹی وی چینلز نے کیے ہوں، چاہے وہ مختلف جو سروے کرانے والی تنظیمیں ہیں انہوں نے کیے ہوں، وہ اس بات پر متفق دکھائی دیتے تھے کہ آگے جو حکومت آ رہی ہے وہ پی ٹی آئی کی آ رہی ہے، اور اس بات کا یہ بہت زیادہ تاثر تھا کہ خان صاحب جو ہیں وہ اس میں ایک سمپل میجورٹی لے جائیں گے۔ اگرچہ انہیں وہ سمپل میجورٹی بھی نہیں ملی اور انہیں اتحادیوں کا سہارا لینا پڑا، لیکن الٹیمیٹلی پھر ہم نے دیکھا کہ چیزیں ان کے، اور عام طور پر یہ پہلے بھی روش رہی ہے کہ جو بھی گورنمنٹ میں پارٹی آنے والی ہوتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کو اس کا آئیڈیا ہوتا ہے اور ان کے ساتھ ان کی ایک کمفرٹیبل قسم کے ایک ورکنگ ریلیشن شپ بھی ہو جاتی ہے، تو ان سے یہ چیزیں ہوتی ہیں پہلے سے۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی 2013 میں جب آئے تھے پی ایم ایل این والے تو کوئی اسٹیبلشمنٹ کے لیے کوئی سرپرائز تھا، اس وقت بھی سب کو پتا تھا پی ایم ایل این آ رہی ہے۔ 2008 میں جب پیپلز پارٹی آئی تھی تو تب بھی سب کے لیے کوئی سرپرائز نہیں تھا، محترمہ کی شہادت ہو چکی تھی، سب کو پتا تھا سمپتھی ووٹ بھی ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی آن بورڈ تھی، تو ان کو آلریڈی چیزوں کا آئیڈیا ہوتا ہے کہ لوگوں میں ایک ایموشنز جو ہیں اس وقت، لوگوں کی جو رائے ہے وہ کس طرف ہے، جیسے کہ اس وقت بھی سب کو پتا ہے کہ بھلے آپ پی ٹی آئی کو نہ جا کے فردن کسی بندے سے پوچھیں، لیکن آپ کو ایک جنرل اوپینین پتا ہے کہ اس وقت میجورٹی جو ہے لوگوں کی، وہ عوام کی، وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ تو یہ کوئی ایسی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ 2018 میں کسی کو پتا نہیں تھا۔ خان صاحب ایک ایسا بندہ تھے، جو ایک ایسی شخصیت ہے جو کہ آلریڈی کرکٹ میں اپنا نام بنا چکے تھے، اور جو پاکستان کی یوتھ ہے وہ ان کو آئیڈیلائز کرتی ہے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے جو سوشل ورک کیا، اس میں ہم نے دیکھا شوکت خانم بنایا انہوں نے، انمل یونیورسٹی بنائی، جو بھی ان کے اس میں سوشل ورک کے کام تھے اس میں ان لوگوں نے ان کو بہت سپورٹ کیا، تو وہ آلریڈی ایک مقبول شخصیت تھے۔ ہاں، جو ایک الیکشن کی سائنس ہوتی ہے یا ایک سیاسی پارٹی کی ایک تنظیم سازی ہوتی ہے، اس کو نیچے تک لانا، اس کو گراؤنڈ لیول تک پہنچانا، یہ چیزیں انہیں کرنے میں بہت زیادہ ٹائم لگا، اور پھر الٹیمیٹلی ہم نے دیکھا کہ ان کی پاپولیرٹی بھی بڑی، لوگ آئے بھی۔ مجھے تو حیرت ہوتی ہے یہ الزام لگانے والوں پر کہ جو کہتے ہیں کہ خان صاحب کی جیسے کوئی مقبولیت نہیں تھی اور اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ سے وہ آ گئے، یعنی آج تک وہ ایک واحد بندہ میں نے دیکھا ہے کہ جس کے اتنے بڑے جلسے ہوتے ہیں اور اس میں فیملیز آتی ہیں اور وہ خود آتی ہیں، بسوں میں بھر کے بندے نہیں لائے جا رہے، اور پھر بھی آپ اس بندے پہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جناب اس کو اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی ہے۔ دوسرے نہ تو اس لیول کے جلسے کر پاتے ہیں اور نہ ہی ان کے پاس اس طرح سے فیملیز آتی ہیں ان کے جلسوں میں جس طرح سے خان صاحب کے جلسوں میں آ رہی ہیں، اور پھر آپ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ تو اسٹیبلشمنٹ کا مورا ہے یا جو اسٹیبلشمنٹ ان کو لے کے آئی۔ تو بھائی اسٹیبلشمنٹ جو بھی وقت کی حکومت ہوتی ہے وہ اس کی آشیرواد اس کو ہوتی ہے، اسی طرح خان صاحب کی بھی کے پیچھے بھی ہوگی، لیکن یہ کہنا کہ وہ کوئی بالکل زیرو تھے اور اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بٹھا دیا، تو یہ بالکل ہی ایک بے سروپا بات ہے۔ لیکن بہرحال اب جس کا جو دل چاہتا ہے وہ اس میں سے نکال لیتا ہے۔ ابھی بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان پہ یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ جیسے وہ بڑے اسٹیبلشمنٹ کے کوئی بغل بچے، تو بھائی اب تو اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں ہے، اب ان کے جلسوں میں کون بھیج رہا ہے؟ جو انہوں نے پہلے اکتوبر میں جلسہ کیا تھا لاہور میں مینار پاکستان میں، تو لوگوں نے کہا جی جنرل شجاع پاشا نے بھیج دیے ان کے جلسے میں بہت سارے لوگ، تو اب جو یہ لاکھوں لوگ نکل رہے تھے ان کے جلسوں میں، وہ کون سے جنرل نے بھیجے تھے؟ کوئی اس کا بھی نام بتا دے۔ تو یہ ایک بڑی عجیب بات ہے۔ اس وقت تو ہمیں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ جو جتنا بھی سسٹم ہے وہ تو سارا الٹا ان کو کارنر کرنے میں لگا ہوا ہے۔ ابھی بھی آپ دیکھ لیں، جس طرح سے میں نے ذکر کیا کہ ایم کیو ایم ہو یا قاف لیگ ہو، یہ وہ جماعتیں ہیں جو ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کا پولیٹیکل ونگ سمجھی جاتی ہیں، اور یہ آن ریکارڈ کہتی ہیں کہ جی ہم تو ان کو دیکھ کے فیصلہ کرتے ہیں، جدھر کی ہوا ہوتی ہے ہم تو اس طرف چل پڑتے ہیں۔ تو ان کا یہ ایک وے آف پالیٹکس رہا ہے ہمیشہ سے۔ اب آپ ایم کیو ایم کو دیکھیے کہ ایم کیو ایم جو کہ مختلف دھڑوں میں مطلب تقسیم ہو چکی تھی، ایک بہادر آباد والا ہے، ایک فاروق ستار والا ہے، پھر ایک جناب ایم کیو ایم لندن ہے، پھر ایک ایم کیو ایم پاکستان ہے، اور پھر ایک پی ایس پی بھی ہے جو مصطفیٰ کمال صاحب ہیڈ کر رہے ہیں۔ تو اس میں ایم کیو ایم ایک وہ پارٹی تھی جس نے کراچی کو پوری طرح اپنی گرفت میں لے رکھا تھا، اور کوئی اس کے آگے اس کے آس پاس پر نہیں مار رہا ہوتا تھا، پورا ایک ہولڈ تھا، ساری نشستیں وہ یہ کراچی کی جیت جاتی تھی۔ پھر پی ٹی آئی آئی تو انہوں نے ان کو اچھا خاصا ڈینٹ ڈالا، لیکن یہ اس وقت ہوا جب ان کی پارٹی ٹوٹ چکی تھی، ایم کیو ایم مختلف دھڑوں میں تقسیم ہو چکی تھی، الطاف حسین کو مائنس کر دیا جا چکا تھا، وہ مائنس ہو چکے تھے اور ہو بھی جانا چاہیے تھا فرینکلی۔ اس کے بعد سے وہ اس طرح سے یونائٹڈ نہیں رہے اور ان کی پارٹی کمزور ہوئی، آپریشن بھی ہوا کراچی میں جس طرح سے آپ کو معلوم ہے، اور جو ان کا ایک ٹیرر تھا، بیسکلی تو ان کا ایک ٹیرر بھی تھا نا، صرف سپورٹ نہیں تھی، ٹیرر بھی تھا، تو وہ ختم ہوا اور اس کا رزلٹ پھر سب نے دیکھا۔
लेकिन अब पीटीआई का एक जो वोट बैंक वहाँ पे डेवलप हो चुका है, जो पॉपुलैरिटी वहाँ पर बन चुकी है, उसको काउंटर करने के लिए एक स्ट्रैटेजी ये लाई जा रही है कि एमक्यूएम को इकट्ठा करके फिर से सारे धड़ों को इन्हें मजबूत किया जाए। लेकिन मेरे नज़दीक अब भले खालिद मकबूल सिद्दीकी हों, मुस्तफ़ा कमाल हों, फारूक सत्तार हों, ये तमाम लोग अपनी तमाम लोगों को जोड़ भी लें तो फिर भी शायद पीटीआई का तोड़ इन्हें करने में मुझे नहीं लगता कामयाबी मिलेगी। उसकी 4 वजूहात हैं। पहली बात तो ये कि जो एमक्यूएम इतनी स्ट्रॉन्ग थी उसमें एक बड़ी वजह खुद अल्ताफ़ हुसैन थे, जिनका एक लोगों का एक उनकी तरफ आपको मालूम है कि महाजिरीन के जो उन्होंने हुकूक की बात की तो उसके बाद फिर उनके साथ एक लोगों का प्यार मोहब्बत डेवलप हो गया और एक इमोशनल अटैचमेंट हो गई। जब वही बंदा नहीं रहा तो उसके बाद जो पार्टी है उसके साथ लोगों की उस तरह की अटैचमेंट नहीं रही, तो माइनस अल्ताफ़ हुसैन एक बहुत बड़ा फैक्टर है। दूसरी जो बात थी वो महाजिर कार्ड ही था। जब लोगों ने उस वक्त देखा कि जी महाजिरों के हुकूक की बात हो रही है तो फिर लोग उस वक्त बहुत बड़ी तादाद में उनके साथ जुड़े। लेकिन विद टाइम कई सालों की सियासत के बाद, बहुत सारे इनकी सियासी कलाबाजियों के बाद ये एक्सपोज हो गए और लोगों को पता चल गया कि ये तो सिर्फ अपने मफादात की खातिर मुख्तलिफ हुकूमतों का हिस्सा बनते हैं, मुख्तलिफ हुकूमतों को ब्लैकमेल भी करते हैं। और उसके बाद अगर हम कराची के हुकूक की बात करें तो वो तो वहीं पे वहीं हैं, उसके मसाइल में तो उल्टा इजाफा हुआ है। कराची जैसा बड़ा शहर और एक जिसको कहते हैं माशी हब, वो बेहतर होने के बजाय अब इस हद तक आ गए। मेरे अपने बहुत सारे लोग हैं, दोस्त हैं कराची में, और मैंने खुद भी कराची में टाइम स्पेंड किया। अब वो खुद जो पक्के कराची वाले थे, जो मोहब्बत करते थे कराची से, वो ये कहने पे मजबूर हो गए कि ये शहर अब रहने के काबिल नहीं रहा। और मैं पर्सनली बहुत सारे ऐसे मीडिया के दोस्तों को जानती हूँ जो लाहौर शिफ्ट हो गए सिर्फ इसलिए कि यार ये एक ऐसा शहर बन चुका है कि जहाँ पर सबसे बड़ा मसला प्रोटेक्शन का है, आपकी सेफ्टी नहीं है, आपको पीने का पानी नहीं मिलता है, आपकी लोड शेडिंग है, आपके ऊपर रोड्स का जो बुरा हाल है, जो आपका ट्रांसपोर्ट का सिस्टम नहीं है, जो यहाँ पर एक सरकारी महकमों का हाल है करप्शन के हवाले से, जो वहाँ पे तालीमी मयार जिस तरह से गिर रहा है, तो लोग इतने वहाँ से डेस्परेट होकर अब इधर उधर मूव कर रहे हैं। तो आपने इतने सालों में महाजिर कार्ड भी खेला, कराची के मसाइल के ऊपर भी बड़ी बात करके कराची को बेचने की कोशिश की। बेचने से मुराद ये कि आपने उसका ठेका उठाया हुआ था कि जी हम इसके मसाइल हल करेंगे, लेकिन अल्टीमेटली आप कुछ नहीं कर सके। तो अब वो आपका कार्ड जो है वो हो गया फारिग, लोग आपकी बात पे यकीन नहीं करते। तीसरी चीज़ ये है कि जो आपने अभी रिसेंटली पीटीआई से इत्तेहाद तोड़कर पीडीएम में गए, तो उस पर भी आपने जवाब यही बनाया कि जी हम तो इसलिए क्योंकि लोग बड़े मुश्किल में हैं, लिहाजा इन्होंने हमसे वादे पूरे नहीं किए पीटीआई वालों ने, हम फिर से जा रहे हैं पीपल्स पार्टी के पास। अब कराची शहर में एक अच्छा खासा वोट बैंक है एंटी पीपल्स पार्टी, और आप जब उनके साथ जाके मिल जाएंगे जिन्हें लोग पहले ही पसंद नहीं कर रहे, तो आपके ख्याल से वो लोग आपको मजीद पसंद करेंगे। तो ये एक बड़ा गैर दानिशमंदाना फैसला एमक्यूएम का उनको मजीद ले डूबा और मजीद पॉपुलैरिटी में कमी हो गई। और ये बात में कोई हवाई बात नहीं करी, अभी जो रिसेंट में ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं कराची में, उसमें आप देख लीजिए कि वोट बैंक कितना है एमक्यूएम का और क्या इनको वोट पड़े, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि लोग कितने गम और गुस्से का शिकार हैं। और जो चौथी बात है वो खान साहब का अपना फैक्टर है। खान साहब की जो एक मकबूलियत की वेव है वो तो हमें थ्रू आउट पूरी कंट्री में नज़र आ रही है, तो ज़ाहिर है वो कराची में भी है। तो अब आप उसकी जगह सारी एमक्यूएम को इकट्ठा करें या 5 एमक्यूएम बना लें या कोई नई जमात वहाँ पे बना लें, वो अभी फ़िलहाल हमें फैक्टर जब पूरे मुल्क में नहीं कहीं नज़र आ रहा टूटता हुआ, तो फिर वहाँ पे कैसे नज़र आएगा। और यही वजह है कि वहाँ पर अभी तक हमें नहीं लगता कि ये जो तजर्बा आप करेंगे भी तो ये कोई कामयाब हो जाएगा। तो ये वो बुनियादी चीज़ें हैं कि जिसकी बुनियाद पर मुझे नहीं लगता कि एमक्यूएम कोई डेंट डाल सकेगी पीटीआई के वहाँ पर वोट बैंक को, सपोर्ट को। लेकिन बहरहाल तजर्बाकारों ने तो कसम खाई हुई है तजर्बे करने की, तो तजर्बे जारी रखिए, शायद कोई एक आधा तुक्का लग ही जाए। मिलते हैं अगले व्लॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।